السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام احمد مخاوی ہے، میری دکان ساز ڈیزائنر حافظ بابا نگر میں ہے۔ ہم لوگ کے کل ملا کر 5 شو رومس ہے، آگے ساز کلیکشن ہے، عمران ٹیکسٹائل، معین باغ میں ہور ویڈنگ مال اور کمارواڑی میں ساز ویڈنگ مال۔ الحمدللہ 26 جنوری ہو یا 15 اگست ہو، ہم لوگ اچھے سے سیلیبریٹ کرتے ہمارے پورے دکانوں پہ۔ اور اسکول سے ہی ہمارے کو سکھایا گیا ہے کہ اسلام میں دو عیدیں، ہمارے لیے دو عیدیں جائز ہے، فرض ہے، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، مگر اسکول میں ہمارے ٹیچروں نے ایک جذباتی عید بھی ہمارے کو سکھائی، اور وہ ہے 15 اگست، 26 جنوری۔ یہ ہم دل سے مناتے، یہ عید نہیں بول سکتے، مگر یہ ہمارے اندر یہ جذبات ہے اس کے، یہ ہمارا جتنا یہ ملک ہے، آپ کا بھی ہے، سب کا ہے ملک، ہندوستان جتنا آپ کا ہے اتنا ہمارا بھی ہے۔ خوشی ہوتی ہے 15 اگست آئی یا 26 جنوری ہے تو خوشی ہوتی، دل سے کچھ کرنا دل بولتا، کہ ایسا نہیں کہ بات کر لیے، دکان سجا لیے، ایسا نہیں، کہ اس پہ عمل بھی کرنا ہے، کہ بہت سارے چیزاں جو ہے الحمدللہ اچھا دکھتا، خوشی ہوتی 15 اگست آؤ یا 26 جنوری آؤ، جھنڈا چڑھاتے ہم لوگ، ہمارے پورے دکانوں کو سجاتے، پورا اسٹاف مل کے ہم لوگ کام کرتے، رات بھر پورا جو ہے ہم لوگ پوری دکان کو سجا کے، جیسے آپ لوگوں نے دیکھا ابھی، اس ٹائپ سے جو ہے ہم لوگ پوری دکان کو سجا کے کر کے ایک خوشی اظہار کرتے کہ ہم شہری ہے اس ملک کے، ایسا نہیں کہ آج ملک کے حالات خراب ہے اور آج ہم لوگ کر لیے، آج حالات خراب ہے تو جھنڈے نکال رہے اور یہ پروٹیسٹ کر رہے بول کے ایسا سجا رہے، ایسا نہیں۔ الحمدللہ آپ دیکھ لے سکتے، ہمارے اولڈ ویڈیوز ہے، ساز ڈیزائنر یوٹیوب چینل بھی ہمارا۔ ہم الحمدللہ جب سے ہماری دکان پہلی کھلی، ساز کلیکشن ابتدا عمل میں جب سے آیا، جب سے ہم لوگ اسی جوش سے جو ہے 15 اگست 26 جنوری مناتے، کسی کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے ہمارے کو، کوئی ہمارے کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ تم یہ نہیں کرتے، تم وہ نہیں کرتے بول کے، الحمدللہ ہم شروع سے کرتے، اچھا کرتے، آپ کو ہمارے کو سکھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہمارے کو ہم کیسا کرنا کیا کرنا ہمارے کو خود معلوم ہے، الحمدللہ اللہ کا اتنا بڑا احسان ہے۔ اور ہمارے پورے دکانوں پہ آپ کو جو ہے الحمدللہ پوری ورائٹیز مل جائیں گی، کھڑا دوپٹہ ہو یا شادی ہو یا ولیمہ ہو، لانچا، کھڑا دوپٹہ، فش کٹ، پارٹی ویئر، ڈیلی ویئر، برائڈل ویئر، ہر قسم کے آپ کو جو ہے کپڑے انشاءاللہ مل جائیں گے۔ اور سب کو میں ایک بات بول کر ختم کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہماری ساز گروپ، ساز ڈیزائنر اور ساز گروپ کی طرف سے آپ سب کو یوم جمہوریت بہت بہت مبارک ہو، اب نہیں انشاءاللہ ہمیشہ مبارک ہو۔ ایک چھوٹا سا شعر کہہ کر میری بات ختم کرتا ہوں، میں مسلمان ہوں تو ہندو ہے، میں مسلمان ہوں تو ہندو ہے، ہے ہم دونوں انسان، لا میں تیری گیتا پڑھ لوں، تو پڑھ لے میری قرآن، اپنے دل میں ہے دوست بس ایک ہی ارمان، اپنے دل میں ہے دوست بس ایک ہی ارمان، ایک تھالی میں کھانا کھائے سارا ہندوستان۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔